वेलकम डियर मेंबर्स। आज हम 12वें नंबर पे नाजिल होने वाली सूरह सुनेंगे जो कुरान पाक की मौजूदा तरतीब में 94 नंबर पे है और जब नाजिल हुई तो 12वें नंबर पे नाजिल हुई थी। सूरह अलम नशरा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि अलम नशरा लक सदरक, ए मोहम्मद क्या हमने तुम्हारी खातिर तुम्हारा सीना खोल नहीं दिया, यानी ए मोहम्मद आपकी खातिर आपका सीने को खोल दिया है। अच्छा, यहाँ पे सीना खोलना यानी शक सद्र और शरह सद्र दो अलग चीज़ें हैं। एक तो सीने को फिजिकली खोलना, चाक कर देना, सीना चाक करना, यानी कि हार्ट ओपन हार्ट सर्जरी जैसे होती है, वो मेरे प्यारे नबी की 2 बार अल्लाह ताला ने हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने की है। एक दफ़ा जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत हलीमा सादिया के घर में बचपन में परवरिश पा रहे थे, 4 साल की उम्र थी, तब आप सल्लम का सीना चाक किया गया, आपके दिल को निकाला गया और आब ज़मज़म से धो के वापस लगा दिया गया। और इसी तरीके से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अभी ये 12 सूरतें नाज़िल हो चुकी हैं, कुछ सूरतें और नाज़िल होने वाली हैं। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेराज पे अब तशरीफ़ ले जाएंगे आसमानों पे अपने अल्लाह से मुलाकात के लिए। तब भी उस दिन भी आपका सीना हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम आपका निकाल कर यानी शक सद्र यानी सीना चाक किया जाएगा और आब ज़मज़म से आपके दिल को धोया जाएगा और फिर आप तशरीफ़ लेकर जाएंगे। और दूसरा शरह सद्र का मतलब है कि आपका सीना खोल देना, जैसे कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से फरमाया था, जब अल्लाह ताला ने उन्हें हुक्म दिया था कि आप फ़िरौन के पास जाएं, आपको नबी बना दिया गया है, फ़िरौन के पास जाएं, उनको अल्लाह का पैगाम दें और बनी इसराइल को वहाँ से निजात दिलवाएं। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की ज़ुबान में भी लुकनत थी, उन्होंने अपनी ज़ुबान के लिए भी दुआ की थी, लेकिन सीना खोलने के लिए यानी कि सीना कुशादा कर दें, मेरा सीना खोल दें का मतलब मेरी जो बात हो वो तमाम लोग समझ लें और सुन सकें और उनको समझ भी आए और मेरे सीने में कुशादगी पैदा करे। मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से जो दुआ की थी वो पूरी दुआ आगे चलकर अगली सूरतों में इंशाअल्लाह हम सुनेंगे। लेकिन हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की उस दुआ का पहला हिस्सा ये था, रब्बिशरह ली सदरी, ए मेरे रब मेरे लिए मेरा सीना खोल दे। और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला से जो दुआ कर रहे थे कि जो लोगों तक यानी फ़िरौन और फ़िरौन के दरबारियों तक जो बात जो अल्लाह का पैगाम लेकर जा रहे थे, तो उनकी ज़बान में भी लुकनत थी, इसलिए उन्होंने अल्लाह ताला से दुआ की थी कि मेरे लिए मेरी ज़बान की लुकनत भी दूर हो जाए और मेरा जो सीना कुशादा हो जाए और लोगों को हमारी बात, मैं और मेरे भाई की जो बात है वो लोगों तक समझ आए, लोगों को समझ आ जाए। इसलिए उन्होंने दुआ की थी, तो तब अल्लाह ताला ने उनका सीना भी खोल दिया था, उनकी ज़बान भी ठीक हो गई थी, उनके भाई को नबूवत भी दे दी थी साथ। तो दोनों भाई फ़िरौन के दरबार में गए थे। वहाँ पे हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला से अभी दुआ भी नहीं मांगी थी कि अल्लाह मेरा सीना खोल दे, कि बग़ैर मांगे अल्लाह ताला ने खुद ही फरमा दिया कि ए मोहम्मद हमने आपकी खातिर आपका सीना खोल नहीं दिया। ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके सीने को अल्लाह ताला ने इतना कुशादा कर दिया, आपकी ज़बान में इतनी अल्लाह ताला ने मिठास रख दी कि आपकी बात फ़ौरन लोगों की समझ में आ जाती है और आपकी बात लोगों के दिल में उतर जाती है सीधी, और इतनी दिल में उतर जाती है कि जो एक बार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात सुने और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुंह से तिलावत कुरान पाक सुन ले, तो वो इंसान जो है वो आपका ही होकर रह जाता था। हत्ता के लोग जो हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जादूगर नाउज़ बिल्ला कहना शुरू हो गए थे, और इसलिए कि जो एक बार सुनता था वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फिर वो इनकार नहीं कर सकता था। और हत्ता के मक्के के लोग तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नाउज़ बिल्ला जादूगर कहना शुरू हो गए थे कि जो एक बार मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात सुन लेता है वो तो हम अपने घर वालों का भी नहीं रह जाता, वो तो सिर्फ़ और सिर्फ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का होकर रह जाता है। और हर घर से मक्के के तमाम घरों में कोई घर ऐसा नहीं था कि किसी का बाप छुप के मुसलमान हो चुका था, किसी का बेटा छुप के मुसलमान हो चुका था, किसी की बीवी बच्चे और तमाम लोग छुप छुप के मुसलमान हो रहे थे। और आप सब जानते हैं कि वो उन्होंने कहाँ पनाह ली हुई थी, चूँकि जो गरीब साहबा इकराम थे उन पे जुल्म सितम शुरू हो चुके थे। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक बात सुनने की देर होती थी और फौरी तौर पे वो इस्लाम कबूल कर लेते थे और एक अल्लाह के होकर रह जाते थे। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि ए मोहम्मद आपकी बात तो फ़ौरन लोगों को समझ आ जाती है, दिल में उतर जाती है, और अल्लाह ताला ने ऐसा सीना आपका खोल दिया है। और सूरह अलम नशरा की अगली आयत में अल्लाह ताला अपने प्यारे हबीब से फरमा रहे हैं, ववदअना अन्का विज़रक अल्लज़ी अन्क़ज़ ज़हरक, फरमा रहे हैं और उतार दिया हमने तुम पर से बोझ तुम्हारा।
اور کون سا بوجھ؟ وہ بوجھ جو تمہاری کمر توڑے دے رہا تھا۔ اچھا، یہاں پہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو جیسا کہ وہی منقطع ہو گئی تھی، آپ کو پتہ ہے کہ 10 صورتیں نازل ہونے کے بعد وہی کا سلسلہ رک گیا تھا، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم ساتھ ہی دے دیا گیا تھا پچھلی صورتوں میں کہ آپ دعوت و تبلیغ کا کام شروع کریں، یعنی اللہ کے پیغام کو گھر گھر پہ پہنچائیں، رشتہ داروں میں، قریبی لوگوں میں، مکے کے تمام لوگوں میں۔ صلی اللہ علیہ وسلم تبلیغ کا کام کر رہے تھے، اور بہت زیادہ آپ سوچیں کہ مشکل کام تھا، بہت بھاری بوجھ تھا یہ کہ تبلیغ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خواہش تھی کہ ہر بندہ مسلمان ہو۔ ایون آپ قرآن پاک میں آگے چل کے اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حریص علیکم کے نام سے پکارا ہے، یعنی آپ حرص کرنے والے، دین کے حرص کرنے والے، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے تھے کہ ہر بندہ مسلمان ہو جائے فوراً۔ تو یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ بھاری جو کام دے دیا گیا تو ساتھ ہی وہی روک دی گئی۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کیا حالت تھی، چونکہ آپ جب اللہ سے عبادت میں اللہ سے ہم کلام ہوتے تھے، قرآن پاک نازل ہوتا تھا، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک دلی سکون ملتا تھا، اور اسی لیے عبادت میں بھی دل نہیں لگ رہا تھا، چونکہ اللہ کی وحی نہیں آ رہی تھی، اور وہ جو سکون اور سرور تھا نا، وہ ختم ہو گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا تو یہ دعوت کا کام بوجھ محسوس ہونے لگا تھا، بہت مشکل لگ رہا تھا۔ اگر اللہ سے ملاقات کر لیتے تو پھر وہ کام بھی آسان ہوتا، لیکن چونکہ اللہ سے ملاقات نہیں ہو رہی تھی، اور ابھی جب یہ صورتیں نازل ہونا شروع ہو گئی ہیں، سورہ دہا اور اب سورہ الم نشرہ، یہ جوڑے کی صورت میں نازل ہوئی تھی، ان سے کہہ رہے ہیں کہ اے میرے پیارے نبی، کیا ہم نے آپ کے اوپر سے وہ بوجھ ہٹا دیا جو کہ آپ کی کمر توڑے دے رہا تھا، یعنی آپ کو دکھ سے آپ کی کمر جو ہے نا ایسے لگ رہا تھا ٹوٹ جائے گی۔ تو اس کے بعد اللہ فرما رہے ہیں وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ، اور بلند کر دیا ہم نے تمہاری خاطر تمہارا ذکر۔ اب اللہ تعالیٰ میرے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو فرما رہے ہیں کہ اے محمد، تمام دنیا میں آپ کا جو نام ہے، انٹارکٹیکا جیسے بر اعظم تک جہاں بھی اللہ کا نام پکارا جا رہا ہے، اذان دی جا رہی ہے 5 وقت دن میں 5 بار، تو ساتھ ہی یا عیدین کی نمازیں یا باقی نمازیں، جمعہ کی نماز، تو اللہ کے نام بار اذانوں میں اللہ اکبر کہا جا رہا ہے، تو ساتھ ہی محمد رسول اللہ کہا جا رہا ہے، اور نہ صرف 5 اذانوں میں اور عیدین اور جمعہ کے اذانوں میں، بلکہ جو نمازیں پڑھی جا رہی ہیں اس میں درود شریف پڑھا جا رہا ہے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا اوپر درود و سلام بھیجا جا رہا ہے، اور اللہ فرما رہے ہیں کہ اللہ اور فرشتے حضور صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود بھیجتے ہیں، اے ایمان والو تم بھی درود و سلام بھیجو۔ تو یہ دیکھیں کہ اپنے نبی، آپ نے دیکھا کہ دنیا میں 1,24,000 پیغمبر آئے ہیں، تو کسی اور نبی کا کبھی آپ نے سنا ہے؟ تو کسی پیغمبر کا آپ نے سنا کہ اس طرح نام پکارا جا رہا ہو کسی اور رسول کا، کسی اور نبی کا؟ بالکل بھی نہیں۔ صرف اللہ کے ساتھ جس نبی کا نام پکارا جا رہا ہے وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ اللہ تعالیٰ اگلی آیات میں اپنے پیارے نبی سے فرما رہے ہیں فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، اللہ اپنے نبی سے کہہ رہے ہیں کہ بے شک اے محمد، ہر مشکل کے ساتھ آسانی بھی ہے، یعنی جب بھی آپ کو کوئی مشکل پیش آتی ہے نا، تو فوراً اللہ تعالیٰ کچھ ہی عرصے کے بعد یا کچھ ہی ہو سکتا ہے اسی دن کر دیں، آپ کو واپس آسانی ملتی ہے، آپ کو دکھ ملتا ہے تو واپس خوشی بھی اللہ دیتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کریں یقیناً، پھر اللہ کریں اِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، بے شک یقیناً مشکل کے ساتھ آسانی بھی ہے، یعنی جب آپ پہ مشکل آئے، پریشانی آئے، تو آپ نے مایوس بھی نہیں ہونا، نا امید بھی نہیں ہونا، اللہ ضرور آسانی پیدا کریں گے۔ اللہ اگر آپ سے ایک نعمت لے لیتے ہیں تو اس کا نعمت بدل ضرور عطا کرتے ہیں۔ تو اس لیے اللہ اپنے نبی سے فرما رہے ہیں کہ آپ نے پریشان نہیں ہونا، یہ وقتی دور ہے، یہ آپ کے اوپر مشکلات ابھی آئیں گی، تبلیغ کے کام میں بہت زیادہ مشکلات آئیں گی، آپ نے بالکل نا امید نہیں ہونا، مایوس نہیں ہونا، ضرور آسانی آئے گی۔ اور آسانی آئی جب پورا مکہ آپ کے ہاتھ میں تھا، پورا مکہ فتح ہو گیا، جس مکہ سے آپ کو نکالا گیا، تو آسانی یہ پیدا ہوئی کہ وہ مکہ جو ہے نا تمام لوگ مسلمان ہو گئے۔ آخری اذا جاء نصر اللہ والفتح، اور آپ نے وہ صورت سنی ہے کہ لوگ جوک در جوک اسلام میں داخل ہونے لگے تھے، اور تب حضور صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے تشریف لے کر گئے تھے۔ آگے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ جب آپ فارغ ہوئے نبی، جب فرصت کا آپ کو ٹائم ملے، تو تب اللہ سے، یعنی کہ آپ ہر وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہ چاہتے تھے کہ میں ہر وقت اللہ کی عبادت کرتا رہوں، جو سکون جو اس عبادت میں مل رہا تھا نا، اللہ سے ملاقات میں، تو وہ باقی کاموں میں نہیں مل رہا تھا۔ صلی اللہ علیہ وسلم بے شک رشتہ داروں کے ساتھ ہوں، عزیز و قارب کے ساتھ ہوں یا فیملی کے ساتھ ہوں، تو آپ اور اللہ کے درمیان تو کوئی حائل ہو ہی نہیں سکتا تھا، آپ کو معرفت الہی
میں سے اللہ تعالیٰ نے استقراق بخشا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا رابطہ اللہ تعالیٰ سے 1 منٹ کے لیے بھی نہیں ٹوٹ سکتا تھا، لیکن اس کے باوجود آپ صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے تھے کہ میں باقی تمام کام پیچھے کروں اور اللہ کی عبادت جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ کروں۔ تو اللہ کہہ رہے ہیں کہ جب فارغ ہو ان کاموں سے تب فرصت کے لمحات میں عبادت میں ٹائم لگاؤ، اور اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ اپنے رب کی طرف دل لگائے رکھو۔ اور ابھی آپ یہ سورہ سن لیجئے۔ جزاک اللہ۔